شخصیت پر، ان کے عرس پر، ان کے ایام میں ان کو یاد کرتا ہے، اشار ثواب کرتا ہے، ان کے عرس مناتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب بد مذہب اور بد عقیدہ لوگ اسلحے کے زور کے اوپر سیاسی اثر و رسوخ کا استعمال کر کے مساجد اہل سنت، خانقاہ، مشائخ عزام